Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. जान ग्रहण और हामिल औरतें, इस तरह के तोहमात हमारे पास बहुत ज़्यादा आम हैं और जहालत और ईमान की कमी की वजह से ये चीज़ें हमारे अंदर रासिख हो गई हैं। हालांकि हदीस मुबारका में ये बात बड़ी वाज़ह तौर पर बयान कर दी गई है कि सूरज ग्रहण हो कि चांद ग्रहण हो, ये अल्लाह की आयात हैं, अल्लाह की निशानियाँ हैं। حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے عہد مبارک میں سورج کو گرہن لگا تو آپ نے لوگوں کو نماز پڑھائی، حضور نے قیام فرمایا، حضور نے دعا فرمائی، اور جب فارغ ہوئے تو فرمایا ان الشمس والقمر آیتان من آیات اللہ، بے شک سورج اور چاند اللہ کی نشانیوں میں سے دو نشانیاں ہیں، لا ينخسفان لموت احد ولا لحياته، جن کو کسی کی موت یا زندگی کی وجہ سے گرہن نہیں لگتا، اور مزید برآں فرمایا کہ جب بھی تم یہ گرہن دیکھو تو اللہ تعالیٰ سے دعا کرو، تکبیر کہو، نماز پڑھو اور صدقہ۔ بخاری شریف کی روایت ہے۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت طیبہ سے سورج گرہن اور چاند گرہن کے اوقات میں نوافل دعاؤں اور صدقات وغیرہ کے واقعات تو ملتے ہیں، پر اس طرح کی کوئی بات نہیں ملتی کہ یہ نہ کرو وہ نہ کرو۔ اور سورج گرہن اور چاند گرہن کے وقت حاملہ خواتین کے لیے کوئی خصوصی احکامات موجود نہیں ہیں۔ اگر آپ ماڈرن ڈے گائناکولوجسٹ کے پاس بھی جائیں، ڈاکٹرز کے پاس بھی جائیں، اور ان سے بھی اگر آپ جا کے پوچھیں، اور وہ مسلمان نہ بھی ہوں، کہ کیا ان چیزوں کا انسان کی اوپر اثر پڑتا ہے، تو وہ آپ کو ایک ہی بات کہیں گے کہ ہاں، سورج گرہن میں سورج کی طرف دیکھنا اس سے تو منع کیا جاتا ہے، اور اس کا اثر صرف حامل عورتوں پہ نہیں، سب پر پڑتا ہے، کہ اس کی شعائیں آپ کے ریٹنا کے لیے نقصان دہ ہیں، کہ اس کی طرف دیکھنا تو اس کو اوائڈ کرنا بیٹر ہے۔ لیکن ماڈرن سائنس میں بھی مسلمان نہ بھی ہو تو ڈاکٹر کبھی آپ کو یہ نہیں کہتا ملے گا، ان کے پاس تو ریسرچ ہے نا، بقول آپ کے یہ تو آج کے زمانے کے لوگ ہیں جو ریسرچ ہی کو مانتے ہیں، وہ بھی آپ کو یہی کہیں گے کہ اس طرح کا کوئی معاملہ نہیں۔ اور میرے پاک نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 1400 سال سے بھی پہلے امت کو یہ سبق پڑھایا کہ توہمات میں مت پڑھو، ان سے یہ سیاروں ستاروں میں کچھ نہیں رکھا، کرنے والی ذات اللہ کی ہے۔ لیکن افسوس صد افسوس، کچھ لوگ آج بھی ان غلط عقائد کو لوگوں میں عام کر رہے ہیں، اور لوگ انہیں سنتے بھی ہیں اور مانتے بھی ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں، بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکے، اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک، شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں۔